أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون إذ همت إذ جب هم يهم کہتے ہیں نصر یا انصر کا باب ہے کسی نے ارادہ کیا سوچا عزم کیا اس ہمت ہمت تے آگئی ہے جس کے اوپر جزم ہے تو کسی مونس کی بات ہو رہی ہے نمبر ایک یہ ماضی ہے کیونکہ مضارے کی علامت نہیں لگی ہوئی اور تے جس کے اوپر جزم آ جائے یہ مونس غائب کی علامت ہوتی ہے یہ مونس غائب علامت ہے طائفہ تان آیا ہے تو طائفہ کہتے ہیں ایک گروہ کو طائفہ تان دو گروہ طائفہ اس کی گول تے کے بعد الف اور نون کا اگر اضافہ کر دیا جائے تو دو ہو جاتے ہیں طائفہ تان دو گروہ ہم نے پڑھا تھا کہ اگر کسی بھی کلمے کے آخر پر کہیں ایک الف کا اضافہ ہو یا الف اور نون کا اضافہ ہو یا اور نون کا اضافہ ہو تو یہ عدد میں دو ہونے کی علامت ہوتا ہے مثنی اسے کہتے ہیں اصطلاحاً عدد میں دو کی علامت ہے کہیں ایک آ جائے گا کلمہ قالا اس نے کہا قالا ان دونوں نے کہا جس طرح یہاں پر طائفہ آیا ہے طائفہ گولتے ہیں اس کے بعد الف اور نون کا اضافہ ہو گیا طائفہ تان کہیں طائفہ تین بھی آ سکتا ہے لیکن یاد رہے کہ ہم نے کہا تھا واو الف واو نون یا نون تو جمع کی علامت ہے یا نون جمع کی علامت بھی ہے اور یا نون مثنیٰ اور تثنیہ کی بھی علامت ہے لیکن ہمیں کیسے پتا چلے یہ تثنیہ عدد میں دو کی علامت ہے یا جمع کی علامت ہے جس یا نون کے نون کے اوپر زبر آ جائے وہ جمع کی علامت ہے اگر یا نون کے اوپر نون کے اوپر زبر نہ آئے تو وہ تثنیہ مثنیٰ عدد میں دو ہونے کی علامت ہے اس ہمت جب سوچا عزم کیا ارادہ کیا طائفہ تانی دو گروہوں نے من کم من سے کم تم میں سے جب دو گروہوں نے یہ فیصلہ کیا یعنی بنو سلمہ اور بنو حارثہ نے جب یہ فیصلہ کر لیا من کم ان تفشلا فشلا یفشلو یہ کہتے ہیں سامع یسمعو فاشلا یفشلو تفشلو تم بزدل ہونا پسپا ہونا اس کے معنی ہوتے ہیں اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا یہ دیکھیں لام کے بعد ایک الف کا اضافہ ہوا ہے وہ دونوں نے جب بزدلی اور پسپائی کا ارادہ کیا جب عبداللہ بن ابی اپنے 300 ساتھیوں کے لے کر الگ ہو گیا تو کمزوری کو دیکھتے ہوئے کہ باقی تو 700 رہ گئے ہیں تو 700 تو تھوڑے ہوتے ہیں تو دونوں گروہ جو تھے بنو سلمہ والے اور بنو حارثہ انہوں نے کہا اب تو شکست ہو جانی ہے وہ بھی پیچھے ہٹنے کے بارے میں سوچ رہے تھے واللہ ولیہما اور حالانکہ اللہ تو ان کا ولی تھا ان کا دوست تھا ان کا مددگار تھا کارساز تھا ان کا جب کارساز اللہ ہو تو عدد کو دیکھا جاتا ہے واللہ ولیہما عدد تھوڑا ہو گیا تھا لیکن ان کا ولی تو اللہ تھا وعلی اللہ وہ کے معنی اور اعلیٰ کا مطلب پر یہ دونوں ہماری زبان کے کلمے ہیں اللہ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں فلا یتوکل فا کا مطلب تو پس لام یہاں پر یقیناً کے معنی میں آیا ہے یا تو کے لیے آتا ہے یا یقیناً ہاں یہاں پہ یقیناً کے معنی میں آیا ہے کے لیے کریں گے تو اردو ادب قبول ہی نہیں کرے گا یہ فعل مضارع کی علامت ہے توکل کرنا تو اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں بھروسہ کرنا فل یتوکل پر بس پھر توکل کرتا ہے یہ کرے گا المومنون مومن کہتے ہیں جو اللہ اس کے رسول کی مانتا ہے مومنون جو سب مانتے ہیں
वो अल्लाह ही फजाता वक्कल मोमिनून, फिर अल्लाह अल्लाह पर मोमिनीन भरोसा करते हैं, वो अददी कुव्वत पर, वो असले की कुव्वत पर, अपनी प्लानिंगों के ऊपर भरोसा नहीं करते, वो भरोसा करते हैं खालिस्तन अल्लाह की कुव्वत पर, वो अल्लाह पे भरोसा करते हैं। वल्लाहु वलीयुहुमा वअलल्लाहि फलयतवक्कलुल मोमिनून। याद करो जब तुम में से दो ग्रोह बुजदली दिखाने पर आमादा हो गए थे, हालांकि अल्लाह उनकी मदद पर मौजूद था, उनका वली कारसास उन मौजूद था, और मोमिनों को अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए। इन आयात को एक दफ़ा फिर तलावत खुद कीजिए, अरबी मुबीन पढ़ते हुए देखिए क्या बात पूरी अंदर उतर रही है, क्या ये उर्दू के सांचे में ढलती गई हैं इबारतें। अगर बात समझ आनी शुरू हो गई तो अल्हम्दुलिल्लाह, यही हमारा हदफ है और यह हदफ पूरा हो गया। अल्लाह मेरा और आपका हामी और नासिर। अलिफ लाम